रियाद सालिहीन में ये वाक़या मौजूद है। इमाम जाफ़री रहमहुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं कि एक दिन सुल्तान महमूद गज़नवी अपने वज़ीरों और मशीरों में बैठा हुआ है तो दिल में एक अजीब सी ख्वाहिश का इजहार किया और कहने लगा कि मुझे हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम से मुलाकात करनी है, क्या कोई मेरी मुलाकात करवा सकता है। वज़ीरों और मशीरों से कहा कि तुम इस मुलाकात का एहतमाम करो, शहर में सदा बुलंद करवाओ। जब शहर में सदा हुई तो एक गरीब बूढ़ा, गरीब बुज़ुर्ग, जब उसने ये सदा सुनी, जो एक टाइम का खाना उसको मुयस्सर आता, दूसरे टाइम का पता ना होता, तो वो बादशाह के इस पैगाम को सुनकर बादशाह की बारगाह में हाजिर हुआ। तो कहता है, मैं हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम से मुलाकात करवा सकता हूँ, आपकी मैं मिला सकता हूँ। बादशाह ने कहा, कैसे मिलाओगे, क्या चाहिए तुम्हें। तो वो बूढ़ा फ़कीर कहता है, हुजूर मुलाकात ऐसे होगी कि पहले मेरा जो ख़ानदान है, मेरे जो बच्चे हैं, आप उनकी किफ़ालत करें। बादशाह ने हुक्मनामा जारी किया कि उनको शाही महल में ले आए, उनका खाना पीना आज से शाही ख़ानदान की तरह होगा। वो बादशाह के मेहमान हैं, उनको मेहमान खाने में ले आए और उसने कहा, हुजूर मुझे हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम से मुलाकात के लिए जो आपसे मैंने करवानी है, दरिया पे जाना पड़ेगा, मैं चिला करूँगा, मैं चिला करके फिर आपसे उसकी मुलाकात करवाऊँगा हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम की। जब वो दरिया के किनारे पहुँचा, टाइम 6 माह का लेकर 6 माह गुजर गए। सुल्तान महमूद गज़नवी ने अपने वज़ीर को कहा, बुलाओ उसे, 6 माह का अरसा गुजर चुका है। जब 6 माह के बाद वो आपकी बारगाह में आया और आने के बाद आपने पूछा, हाँ क्या बना, मुलाकात होगी या नहीं। तो कहता, हुजूर जो चिला किया था ना मैंने, जो मैं ये चिला कर रहा था वो सही नहीं हुआ, लिहाजा मुझे मज़ीद 6 माह चाहिए, फिर दोबारा उसी तरह की मेहनत करनी पड़ेगी। प्यारे महबूब करीम अलैहिस्सलाम के ग़ुलामों, जब बंदा किसी के तलाश में लग जाए, जब किसी को तलाश करने की वो सिद्क़े दिल से कोशिश करे, तो ज़रूर अल्लाह उसे कामयाब करता है। ये बुज़ुर्ग दोबारा 6 माह की मोहलत लेकर दरिया के किनारे चला गया। 6 माह गुजरे, उसके बाद फिर बुलाया। जब बादशाह ने बुलाया ना, तो बादशाह ने कहा, क्या बना, ख़िज़र अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई या नहीं, वो हमसे मिलेंगे या नहीं। तो फ़कीर कहने लगा, वो बुज़ुर्ग कहने लगा, हुजूर बात ये है कि मैं इस काबिल नहीं हूँ कि मैं आपकी मुलाकात हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम से करवाऊँ। क्या करता, मैं तो भूख से मर रहा था, मेरे ऊपर तो गरीबी थी, मुफलिसी थी, मैं बहुत परेशान था खाने पीने से, मेरे घर में फाके थे, एक टाइम का खाना मुयस्सर आता तो फिर पता नहीं कब खाना होता। तो फिर हम जिस मुआशरे में रहते हैं, जो ये गरीबी होती है, ये बड़े बड़े रिश्ते नाते तोड़ देती है। हुजूर मियाँ साहब फरमाते हैं ना, आप फरमाते हैं, दुखा विचों दुख उचेरा, दुखा विचों दुख उचेरा, जिसका नाम गरीबी, कंड वला के लंघ जाते ने रिश्तेदार करीबी। तो जब किसी पर ये ज़माना सख्त आ जाए, बुरा वक्त आ जाए, फिर भी कोई नहीं बनता, ये बुरा वक्त बताता है कि कौन आपका रिश्तेदार है और कौन नहीं। तो मियाँ साहब फरमाते हैं, लख वरी में आटा गुनिया, 100 वारी में आटा गुनिया, कई वारी में आटा गुनिया, ते लखा कीते पेड़े, बुरे वेले मोहम्मद बख्शा, कोई नहीं लगदा नेड़े। तो वो कहता, हुजूर मेरा तो वक्त बहुत बुरा था, खाना नहीं था मेरे पास, आपकी ये जो पैगाम था, वो आवाज़ थी, वो सदा थी, वो सुनी, तो कहा चले जितनी देर मैं इस काम में लगा रहूँगा, मेरे बच्चे अच्छा खाएंगे, शाही महल में रहेंगे, शाही सवारियों पर सफ़र करेंगे, हुजूर इसलिए मैं 1 साल तो अच्छा ही गुजरा ना मेरा। तो जब बादशाह ने ये सुना तो बादशाह जलाल में आ गया। तो कहा बादशाह ने, कौन है ये बुज़ुर्ग, को कौन लेके आया। हुजूर आपकी सदा पर आया था। तो कहा, फिर इसकी सज़ा क्या होनी चाहिए, मेरे मशीर वज़ीर बताएं, क्या इसकी सज़ा होनी चाहिए। तो सबसे पहले एक बोला, उसने कहा, हुजूर इसको कैद खाने में डाल दें। तो उस वक़्त सुल्तान महमूद गज़नवी के दरबार में एक सफ़ेद दाढ़ी वाले बुज़ुर्ग भी खड़े थे। तो जब उसने इतनी बात कही तो वो बुज़ुर्ग बोले, इसने बिल्कुल सही कहा, दुरुस्त कहा इसने। सुल्तान महमूद गज़नवी ने दूसरे से पूछा, आप बताएं क्या सज़ा होनी चाहिए। तो दूसरे ने कहा, हुजूर
آپ ایسا کریں اس کے ٹکڑے کر دیں۔ اس کی ہمت کیسے پڑی بادشاہ کو گمراہ کرنے کی، بادشاہ کو دھوکہ دینے کی، اس کے ٹکڑے کر دینے چاہیے۔ وہ قریب کھڑا شخص بزرگ کہتا ہے اس نے بھی ٹھیک کہا۔ تیسرے سے پوچھا تو اس نے کہا حضور اس کے اوپر کتوں کو چھوڑ دیں، جب کتے اسے نوچ نوچ کر کھائیں گے نا تو پھر اسے پتہ چلے گا کہ بادشاہ کو کیسے گمراہ کیا جاتا ہے۔ اس کو عبرت بنائیں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ بادشاہ کو دھوکہ نہیں دینا۔ وہ بزرگ جو پاس کھڑا تھا اس نے کہا اس نے بھی ٹھیک کہا۔ پھر باری آئی ایاز کی۔ جب ایاز کی باری آئی تو آپ نے سلطان محمود غزنوی نے پوچھا ایاز آپ بتاؤ کیا ہونا چاہیے؟ تو ایاز نے کہا حضور اسے معاف کر دینا چاہیے، اسے معاف کر دیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ حضور یہ آپ کی رعایا میں رہتا ہے، اس کو کھانا پہنچانا، اس کو پالنا، اس کی ضرورت کے وقت اس کے کام آنا یہ بادشاہ تیری ذمہ داری تھی، یہ تیرا کام تھا، یہ تیری رعایا میں سے ہے۔ اگر اس نے ایک سال تیرے خزانے سے کچھ کھا لیا تو تیرے خزانے میں کمی نہیں آئی۔ دریا میں سے اگر کوئی پرندہ ایک چونچ پانی لے جائے تو دریا کی روانی میں اور اس کے پانی میں کمی نہیں آ سکتی۔ تو بادشاہ تجھے کوئی فرق نہیں پڑا، ویسے بھی تو نے ان کو کھلانا ہے، اسے معاف کر دے۔ پھر وہ پاس بزرگ کھڑا کہتا اس نے بھی ٹھیک کہا۔ بادشاہ نو نہ تن چاہوں دی تے بھول گئی، پر اس بزرگ دی پہ گئی جڑا بار بار یہ کہہ رہا ہے کہ نہ ٹھیک کیا۔ تو بادشاہ مسکرا کے بولا وہ بزرگوں آپ یہ بتائیں، اس نے کہا کہ اس کو قید میں ڈال دو، آپ نے کہا ٹھیک ہے۔ اس نے کہا اس کے اوپر کتے چھوڑ دو، آپ نے کہا ٹھیک ہے۔ ایک نے کہا کہ اس کے ٹکڑے کر دو، آپ نے کہا ٹھیک ہے۔ ایاز نے کہا معاف کر دو، آپ نے کہا ٹھیک ہے۔ اس میں ماجرا کیا ہے؟ تو وہ بزرگ بتانے لگے کہ جس نے کہا ہے نا اس کو قید میں ڈال دو، اس کا جو والد تھا نا، اس کا جو والد تھا وہ قید خانے کے باہر ہوتا تھا، یعنی ہماری زبان میں جیلر تھا۔ تو اس لیے اس نے کہا اس سے بڑی کوئی سزا نہیں، اس کو قید میں ڈال دو۔ ہر وقت وہ اسی قیدیوں کو نکالتا ڈالتا، یا اب اس کی عادت بن چکی تھی، اس کی خصلت تھی، اس کی یہ فطرت میں شامل ہو چکا تھا۔ اس نے کہا اس کو قید میں ڈال دو۔ اور جس نے کہا اس کے اوپر کتے چھوڑ دو، وہ بادشاہ، اس کا جو باپ تھا وہ بادشاہوں کے کتے نہلاتا تھا، وہ نہلا کے اس کی فطرت یہ ہو چکی تھی، عادت یہ بن چکی تھی۔ اور جو تیسرا تھا نا جس نے کہا کہ اس کے ٹکڑے کر دو، اس کا باپ کسائی تھا، وہ ہر وقت گوشت پکڑتا، اس کے ٹکڑے کرتا۔ تو اس نے کہا اس کے ٹکڑے کر دو۔ تو جس نے کہا ہے نا معاف کر دو، یہ سید زادہ ہے، اس کے بڑوں نے دین کے لیے قربانیاں دی ہیں، یہ جن کا نواسا ہے ان کے نواسے نے، یہ جن کی اولاد ہے، یہ جن کا نواسا ہے، انہوں نے طائف میں پتھر کھائے ہیں، ان کے بڑوں نے اپنا سر نیزے پہ چڑھا کر بھی قرآن کی تلاوت کی ہے، وہ جانتے تھے کہ کھانے میں زہر ہے پھر بھی زہر کھایا ہے۔ بادشاہ یہ سید زادہ ہے، یہ آل رسول ہے۔ تو اس نے کہا معاف کر دو، تیرا تو صرف کھانا 1 سال کا گیا ہے، کھانا اس شخص نے کھایا ہے، لیکن ان کے تو سارے کنبے کو ذبح کیا گیا ہے، لیکن پھر بھی انہوں نے کہا کہ معاف کر دے۔ جب بادشاہ نے یہ سنا تو حیرت میں آ کر کہا ایاز تو سید ہے، آل رسول ہے، تو نے مجھے بتایا نہیں۔ جب یہ بات سنی تو حضرت ایاز نظروں کو جھکا کے بادشاہ میں نے یہ مناسب نہیں سمجھا کہ تجھے بتایا جائے کہ میں سید ہوں۔ بہت سارے لوگ ہیں نا اپنی ذات کو، اپنے کام کو، اپنا کوئی بڑا اگر افسر ہے تو اس کا نام لے کر بہت ساری جگہوں سے نکل جاتے ہیں، لیکن انہوں نے خودداری ایسی رکھی، کہا میں نے ذات، میں اللہ کے نبی کی آل میں سے ہوں یہ بتا کر، اور پھر تم میرے ساتھ کسی اور طریقے سے رہتا، ان کے ساتھ کسی اور طریقے سے رہتا۔ تو آپ اس بزرگ کی طرف دیکھ کر مسکرائے اور کہنے جی تسی میرا نہیں راز رہن دیتا تو میں راز تہاڈا بھی نہیں رہن دینا۔ اب بادشاہ ایاز سے محو گفتگو ہے، وہ جو بزرگ تھے وہ اس محفل سے چلتے بنے، وہ چل پڑے۔ تو بادشاہ کے سامنے حضرت ایاز کہتے ہیں حضور آپ اب یہ تو پوچھیں جس کو ملنے کے لیے آپ یہ جو فقیر ہے، بزرگ ہے، آپ کی رعایا میں سے ہے، سزا دینا چاہ رہے ہیں، اور یہ کہتے ہیں اس کو ذبح کر دیا جائے، جیل خانے میں ڈال دیا جائے، اس کے اوپر کتے چھوڑ دیے جائیں، کس لیے تھا؟ سلطان کہتا ہے اس لیے تھا کہ میں خضر علیہ السلام سے ملنا چاہتا تھا۔ حضور پھر بتاؤں آپ کو خضر علیہ السلام کون ہے اور کہاں ہے، کیسے مل سکتا ہے؟ حضور بتائیں۔ فرمایا رب کی عزت کی قسم ہے جس نے میرے اس راز کو فاش کیا کہ میں آل رسول ہوں، جو آپ سے محو گفتگو تھا، جو یہ کہہ رہا تھا کہ اس نے بھی ٹھیک کہا، اس نے بھی ٹھیک کہا، اس نے بھی ٹھیک کہا، حقیقت میں خضر علیہ السلام بھی وہی تھا۔